تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن تانا دینے والا، لعنت کرنے والا، نازیبہ گفتگو کرنے والا، فحاش گوئی کرنے والا نہیں ہوتا. آج میں آپ کو ایک ہومیوپیتھک کی دوا بتا رہا ہوں جو آپ کے گلے کے درد کو بغیر اینٹی بایوٹک کے بالکل ٹھیک کر دیتا ہے. آپ کو اینٹی بایوٹک ایلوپیتھک کی ادویات لینے کی ضرورت نہیں پڑتی. آتی ہے ولمر شوابے کمپنی کی، 10 نمبر گولیاں ہیں شوابے کمپنی کی. ڈاکٹر ولمر شوابے ہومیوپیتھک کے سٹور سے آپ کو ہر بڑے اچھے سٹور سے یا چھوٹے سٹوروں میں بھی یہ ملنے والی دوا ہے. یہ آپ کو بآسانی مل جائے گی. اس کو استعمال کرنے کا طریقہ، یہ طرح کی گولیاں ہوتی ہیں، آپ کو میں دکھا دوں، اس طرح کی گولیاں ہوتی ہیں. جس کا بھی گلا خراب ہو یا گلا خراب ہونے کا اندیشہ ہو کہ خراش پڑ گئی ہے، اب گلا خراب ہو جائے گا، تو وہ اس طرح 4 گولیاں اپنے ہاتھ میں لے لے. ایسے 4 گولیاں لے کے ایسے منہ میں ڈال لے، ایسے ڈال کے. یہ سولویبل گولیاں ہوتی ہیں، آپ کے منہ میں ہی یہ ڈیزولو ہو جاتی ہیں. آپ کو یہ دن میں 4 دفعہ لینی ہے، 4 سے 5 گولیاں دن میں 4 دفعہ لینی ہے. آپ یہ جیسے ہی لیں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا گلا آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. یہ گلے کی بہترین دوا ہے اور آپ کے یہ گھر میں ہونی چاہیے. اگر چھوٹے بچوں کو آپ نے دینی ہے، تقریباً 4 سے 5 سال کا بچہ ہے، تو اس کو آپ 2 گولیاں دے دیں. اگر اس سے تھوڑا بڑا بچہ ہے، تقریباً 9 سال سے 12 سال تک، آپ اس کو 3 گولیاں دن میں 4 دفعہ دے دیں. اور اگر بڑا کوئی ہے، 12 سال سے بڑے عمر کے لوگ ہیں، تو آپ اس کو 4 گولیاں دن میں 4 دفعہ دیں گے. 9 مولود بچے کو بھی آپ دے سکتے ہیں. اگر اس کا گلا خراب ہے تو آپ اس کو 1 گولی مگر پیس کے دیں گے. اس طرح آپ 2 چمچے لیں گے، اس میں 1 گولی ڈال کے ایسے زور دیں گے تو وہ پس جائے گی. تو پاؤڈر بنا کے بچے کے منہ میں ڈال دیں، انشاءاللہ اس کا گلا بالکل ٹھیک ہو جائے گا. وبائی امراض میں بھی اگر گلا خراب ہے تو بھی یہ دوا بہت بہترین کام کرتی ہے، بہت ہی اچھا رزلٹ ہے. تو موسم کے حساب سے اپنے دوستوں رشتہ داروں سب کو یہ دوائی بتائیں تاکہ سب اس دوا سے فائدہ اٹھا سکیں. ایلوپیتھک سے، اینٹی بایوٹک سے، جو وہ اپنے جسم کو کمزور کر رہے ہیں، بے تحاشا اینٹی بایوٹک کا استعمال کر رہے ہیں. اکثر لوگوں کا گلا بہت زیادہ فریکوینٹلی خراب ہوتا ہے، تو اگر وہ اس دوا پہ آ جائیں گے تو فریکوینٹ ان کا گلا خراب ہونا بھی ٹھیک ہو جائے گا، اور اینٹی بایوٹک سے بھی زندگی بھر کے لیے جان ان کی چھوٹ جائے گی. اور یہ بہت آسان ہے، اس کا کوئی کورس بھی نہیں کرنا پڑتا. جیسے ہی آپ کا گلا مکمل ٹھیک ہو جائے، آپ اس دوا کا استعمال بند کر دیں. یہ آپ کے امیون سسٹم کو بھی خراب نہیں کرتا اور آپ کے گلے کو بھی مکمل ٹھیک کر دیتا ہے. مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز جاننے کے لیے در شفا کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب تک یہ معلومات پہنچائیں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.